अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम अली मंसूर है और ये मेरी पहली प्रॉपर वीडियो है। वैसे तो मैंने 3 वीडियो अपलोड की हुई हैं अपने चैनल पे, लेकिन वो ऑडियो बेस्ड हैं। एक वीडियो है लेकिन उसमें फेस रिवील नहीं है और बाकी 2 ऑडियो बेस्ड वीडियोज़ हैं। अच्छा, ज़रूरत क्यों महसूस हुई कि भाई मैं यूट्यूब पे हूँ? मतलब मैं अपने आप से सवाल पूछता हूँ कि क्या ज़रूरत है यूट्यूब पे आने की? हर तरह का कंटेंट है, हर तरह के लोग पहले ही हैं। एक तो ये वजह है कि बहुत सा ऐसा कंटेंट है, पॉजिटिव कंटेंट की बात कर रहा हूँ, जो नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि लोग पॉजिटिव नहीं बोलते, करते हैं लेकिन बहुत कम है, जितनी ज़रूरत अगर चलें ज़रूरत से ज़्यादा भी हो जाए तो कोई पॉजिटिव चीज़ देखने में या पॉजिटिव चीज़ फैलाने में मसला नहीं है, लेकिन वो पहले से ही कम है, ये बड़ा मसला है। ज़्यादातर क्या चल रहा है कि व्यूज़ और रेटिंग के चक्कर में कंटेंट डिज़ाइन होता है। जो मोटिवेशन होती है कंटेंट की, वो व्यूज़ और रेटिंग्स के अराउंड घूमती है। उसका सीधा-सीधा मोटिव होता है कि पॉपुलैरिटी और पैसे। पैसे कमाना मसला नहीं है, अगर मैं पॉपुलर हुए तो मैं भी कमाऊँगा, एक मेरा सेकेंडरी मोटिव ये भी होगा। लेकिन अगर आपका कंटेंट सोसाइटी को हेल्प नहीं कर रहा, आपका कंटेंट आपको हेल्प नहीं कर रहा या उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं आ रहा, तो उसका क्या फ़ायदा? अब कंटेंट जो मैं देखता हूँ, मैं फ़ेसबुक रोज़ 2-3 घंटे उस पे वीडियोज़ रैंडम देखता हूँ। वो जो फ़ेसबुक पे टैब ऑप्शन होता है, उसके पे रैंडम वीडियोज़ और रैंडम कंटेंट सेलिब्रिटीज़ का, व्लॉगर्स का और अलग-अलग जो भी होता है। अच्छा, उसमें मेजॉरिटी जो होता है प्रैंक्स चल रहे हैं। अच्छा, कुछ प्रैंक्स तो ठीक होते हैं, कुछ प्रैंक्स ऐसे होते हैं जो नहीं करने चाहिए। फिर रोस्टिंग हो रही है, रोस्टिंग के नाम पे क्या हो रहा है कि दूसरे की इंसल्ट की जा रही है, बुरी तरह इंसल्ट की जा रही है। चाहे अगला बंदे ने गलत किया ही क्यों ना हो, लेकिन फिर भी जो इंसल्ट करने वाला है वो बहुत से मामलात में बाउंड्रीज़ क्रॉस कर रहा होता है। अब क्योंकि लोगों को वो पसंद आता है एंटरटेनमेंट के नाम पे, तो व्यूज़ भी आ रहे हैं, कमेंट्स भी आ रहे हैं, फैल भी रहा है। तो इस वजह से पॉपुलर भी हो जाता है और ऑब्वियस सी बात है, जो चीज़ पॉपुलर होगी, जो चीज़ पैसे अर्न करके देगी, लोग तो उसी को फॉलो करेंगे। फिर एक और मेरा बड़ा इख्तिलाफ़ात में ये चीज़ भी है कि लड़ाइयाँ, खाम-खा की लड़ाई, कोई वजह नहीं है लड़ाई की, या इतनी छोटी वजह है कि आम लाइफ में वो बंदा इग्नोर कर देते हैं। उन पे लड़ाइयाँ हो रही हैं, पूरे 5-5, 6-6 वीडियोज़ लड़ाइयों पे चल रही हैं, महीना वही स्क्रिप्ट चल रही है। अब एक यूट्यूबर हैं, पाकिस्तानी नहीं है, पाकिस्तान में नहीं रहता। वो वो बंदा बाहर रहता है और शायद वो म्यूज़िशियन है, म्यूज़िक एल्बम की वीडियोज़ बनाता है। मैं तो ख़ैर म्यूज़िक नहीं सुनता, लेकिन उसकी बायोग्राफ़ी में लिखा है। तो चंद एक वीडियो नज़र से गुज़री, पूरी तो नहीं देखी। तो उसमें गालियाँ चल रही होती हैं, बस दबा के गालियाँ चल रही होती हैं। चाहे अगले बंदे ने कुछ किया हो, ना किया हो, गालियाँ चल रही हैं, वायरल, वही वायरल चल रहा है। तो अजीब तूफ़ान बदतमीज़ी चल रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा होता है। हाँ, कुछ बहुत अच्छे कंटेंट भी होता है, कुछ बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर्स भी होते हैं, लेकिन ये चीज़ें कम हैं। तो मैंने सोचा कि मैं भी कुछ कंटेंट पॉज़िटिव अपलोड करूँ। अच्छा, अब कंटेंट क्या होगा, मेरा कंटेंट क्या होगा? चलिए, ये तो हो गया कि भई नेट पे क्या चल रहा है, सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है। मेरा जो कंटेंट होगा उसमें लिमिटेड होगा एक लिहाज से, लेकिन उसमें भी बहुत कुछ कवर कर लूँगा मैं। मेरी लाइफ़ का एक्सपीरियंस बेस्ड फैक्ट्स, जो मैंने, मिसाल है, मेरे वालिद साहब का अभी कैंसर का ट्रीटमेंट चल रहा है और तकरीबन 8-9 महीने से चल रहा है। तो उस हवाले से बहुत कुछ देखने को मिला, बहुत कुछ मामलात से गुज़रे। तो एक ये सोच है कि भई जिससे मैं गुज़रूँ, मेरी फ़ैमिली गुज़रे, कोई और ना गुज़रे। तो उस हवाले से बहुत सी बातें शेयर करने को मिल जाएँगी, बताने को मिल जाएँगी, लोगों को हेल्प करने को मिल जाएगी। जैसे एक छोटी-सी मिसाल दे देता हूँ कि एक बलूचिस्तान की फ़ैमिली एक दफ़ा हॉस्पिटल में मिली। उनको यहाँ के एक बड़े हॉस्पिटल के डॉक्टर ने कहा कि जी आपका सीटी स्कैन होना है, 2 बॉडी के 2 हिस्सों का सीटी स्कैन होना था अलग-अलग।
تو آپ 60-65 ہزار جمع کروا دیں، لیکن آپ پرائیویٹ کلینک میں آئیں. ایسا وہ پرائیویٹ کلینک میں گئے تو انہیں 60-65 ہزار بتا دیا. اب قدرتاً وہ ڈاؤ میں آگے کس طرح آئے اب مجھے یاد نہیں ہے، لیکن وہی کام ان کا ڈاؤ میں 15,000 روپے میں ہو گیا. اچھا، جس بڑے ہاسپٹل کا وہ ڈاکٹر تھا، اگر وہ وہاں بھی کروا لیتے نا تو 40-45 ہزار سے زیادہ کا خرچہ نہیں تھا، لیکن پرائیویٹ کلینک میں بلایا اور اس کے اوپر خرچہ اپنا بتا دیا. ایسی بہت سی باتیں ہیں، بہت کچھ ایسا دیکھا ہے میں نے میری نالج میں. تو اس حوالے سے لوگوں کو گائیڈنس کرنا ہے. پھر دین کے حوالے سے بہت سی مسکنسیپشنز ہیں، مس انڈرسٹینڈنگز ہیں. اس میں غلطی سب کی ہے، سب کی ہے. جن کا کام تھا انہوں نے بھی صحیح نہیں بتایا. سب کی بات نہیں کر رہا میں، لیکن ایک میجورٹی وہ صحیح طرح ریپرزینٹ نہیں کر سکی. یہ کیا وجہ ہے؟ یا ایک بہت بڑا کمیونیکیشن گیپ ہے ہماری یا ہم سے نیکسٹ جنریشن میں اور ان لوگوں میں جن کا یہ کام تھا. کام تو خیر ساروں کا ہی، لیکن ایک لوگ ہیں جو پروفیشنل ہیں، جنہوں نے پوری زندگی یہ اپنی زندگی کا کافی حصہ گزارا ہے. تو اس حوالے سے مس انڈرسٹینڈنگس کلیئر کرنا، کو موٹیویشنل چیزیں بتانا. تو اس طرح کا میرا سارا کنٹینٹ ہوگا. اس پہ ہی سارے میرے چینلز پہ ویڈیوز لنکڈ ہوں گی. پھر جو ہماری سوسائٹی میں عام چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں ریلیشنز کے حوالے سے، مس ٹریٹمنٹ کے حوالے سے، بہت سی باتیں جو لوگ نہیں کرتے مصلحت کے تحت یا یہ اس طرح، وہ میں یہاں کروں گا. بہت سی رائٹس کی وائلیشنز ہوتی ہے. بہت کچھ ہے کہنے کو، بہت کچھ ہے اور کہا نہیں جاتا. کرنا تو بہت دور کی بات ہے، کہا بھی نہیں جاتا. مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا کہ برائی دیکھو تو ہاتھ سے روکو. مفہوم عرض کر رہا ہوں، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے کہو. تو ہاتھ تو کیا، زبان تو کیا، یہاں تو کوئی لگتا ہے دل میں بھی نہیں کہتا ہوگا، جو ایمان کا سب سے نچلا درجہ. تو اسی حوالے سے ویڈیوز انشاءاللہ فیوچر میں اپلوڈ کیا کروں گا. باقی اللہ نے چاہا تو کامیابی مل جائے گی، نیت تو صاف ہے. باقی کنٹینٹ لوگوں کو سمجھ آیا تو ٹھیک ہے، نہیں آیا تو کوئی بات نہیں. اگر میرے کنٹینٹ سے کسی ایک بندے کی بھی لائف میں ڈفرینس آتا ہے تو میرے لیے یہی اچیومنٹ ہے. مطلب میرا موٹیو یہ نہیں ہے کہ میں نے پاپولر ہو کے بہت سارا پیسہ چھاپنا ہے، کنٹینٹ جو مرضی ہو، نہیں، یہ نہیں ہے. میرا کنٹینٹ وہی ہوگا جو پازیٹیو، جس سے میں سیٹسفائیڈ ہوں، جس سے میرا ضمیر سیٹسفائیڈ ہوگا. لوگوں کو پسند آئے گا، پاپولر ہوں گا، ٹھیک ہے، نہیں ہوگا نہیں ہوگا. لیکن میں کبھی بھی ایسا نہیں کروں گا کہ بھائی میمز چل رہی ہیں یہاں لوگوں کی ایسی کی تیسی پیری جا رہی ہے. اچھا، ایک دوسرے سے خام خواہ کے جھگڑے لیے جا رہے ہیں، اسکینڈل ہو رہے ہیں، بعد میں صلح بھی ہو رہی ہے. پہلے ٹک ٹاک بول رہے ہیں، بعد میں صلح ہو رہی ہے. پھر کچھ عرصے بعد اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں. مطلب ایسا غیر اخلاقی واحیات، گڈ فار نتھنگ، عجیب معاملات چلے. مطلب اس سے اگر ایک ٹین ایجر کو کہا جائے نا کہ بھائی آپ دیکھ لو، تو اس بیچارے کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ٹین ایج گروتھ وہ ہوتی ہے جس میں ہم لوگ گرو کرتے ہیں، سیکھتے ہیں، سب کچھ معاملات ہوتے ہیں، باہر کی دنیا سے متعارف ہوتے ہیں. تو جو ہمارے سوشل میڈیا پہ کنٹینٹ ہے وہ تو کسی حوالے سے پازیٹیو نہیں ہے، یا اس کا تو کوئی پازیٹیو امپیکٹ ہے ہی نہیں. سیکھنا تو کیا، الٹا خراب ہی ہوگا. تو بس یہ ساری موٹیویشن ہے یوٹیوب پہ آنے کی. اور باقی یہ بھی ہے کہ بھائی ہم لوگوں کی بات کوئی نہیں کرتا. میں ایک عام مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں. تو میں ٹی وی اگر کبھی غلطی سے دیکھ لوں یا سوشل میڈیا پہ دیکھ لوں تو موسٹ آف دا ٹائم ہمیں کوئی ریپرزینٹ نہیں کرتا، یا کوئی بات ایسی نہیں ہو رہی ہوتی جو مجھ سے ریلیٹ کرے یا ایک عام پاکستانی سے ریلیٹ کرے. مطلب گھر دکھا رہے ہیں، اب وہ گھر اتنے لیوش ہوتے ہیں، اس کا عام بندے سے کیا تعلق ہے. یہاں روٹی کھانے کے مسئلے لوگوں کو بنے ہوئے ہیں، یہاں لوگوں کی جابز نہیں ملتی. مارننگ شوز پہ شادیاں ہو رہی ہیں، شادیاں ایسی ہو رہی ہیں کہ بھائی لاکھ 1.5 2 لاکھ 5 لاکھ پتہ نہیں اس کے تو برائڈل سوٹ بن رہے ہیں. عام بندے کو اس سے کیا آتا ہے؟ الٹا بیچارے جن غریبوں کی بچیوں کے جہیز کے لیے پیسے نہیں ہیں، جن کی بچیاں بیٹھی ہیں، ان کے دل جلانے والی بات ہے. تو اس طرح کی بہت سی باتیں ہیں. انشاءاللہ فیوچر میں جب اپلوڈ کروں گا ویڈیوز تو آپ سے بات چیت ہوتی رہے گی. صرف یہ ایک میرا بات کرنے، کمیونیکیٹ کرنے کا ایک طرح سے ذریعہ ہے کہ میں لوگوں سے کمیونیکیٹ کروں. مجھے ذاتی طور پہ پسند بھی ہے کمیونیکیٹ کرنا لوگوں سے، ان کی پرابلمس کو سمجھنا. اگر کم سے کم کچھ کر نہیں سکتا تو بندہ کسی کے ساتھ اس کی پرابلم سن لے، اور اگر کوئی اچھی ایڈوائس دے دے تو یہ بھی ایک بہت بڑی اس کے لیے کیا کہیں گے،
یہ بھی اس کے لیے بہت بڑی چیز ہے کہ اس کے دکھ کے ٹائم میں کوئی بات سننے والا ہے، ورنہ آج کے ٹائم پہ کوئی دکھ میں بات سننے والا بھی نہیں ملتا. بس یہی تھا. اب باقی بہت کچھ مجھے نہیں آتا، بہت سی غلطیاں بھی ہوں گی مجھے پتہ ہے. وقت کے ساتھ ساتھ سیکھتا بھی رہوں گا، اور اگر آپ پوائنٹ آؤٹ کر دیں گے تو اس کو ایز اے پازیٹیولی لے کے امپروو کرنے کی کوشش کروں گا. السلام علیکم.